ہسٹری بھی آپ دیکھتے ہیں ہمارے پاس فیڈرل میں منورٹی منسٹری بنی، اس کے بعد یہ بنی تھی انٹر فیتھ ہائی، وہ بھی اب ہمارے پاس، وہ اس پہ بھی کوئی منورٹی کا بندہ منسٹر نہیں ہے، نمائندہ نہیں ہے ہمارا، تو ہمیں تو فنڈ ملتا ہی نہیں ہے، ہمیں وہ فنڈ ملتا ہے جو سب کو ملتا ہے، سارے ایم ایل اے اور سینیٹرس کو ملتا ہے 40,000,000 سال کا، اب 40,000,000 نہ ہونے کے برابر ہوا۔